खबरनामा अल-मौरिद अमरीका मई 2024। गामिदी साहब की हफ्तावार सवाल और जवाब की नशिस्तें। गुज़िश्ता माह गामिदी सेंटर के ज़ेर एहतमाम होने वाली हफ्तावार सवाल और जवाब की नशिस्तों में जिन अहम मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाया गया वो ये हैं। क्या अमरीका एक मुहज़्ज़िब फ़ातेह है? मजहबी शऊर कैसे पैदा होता है? गामिदी साहब को किन मौज़ूआत पर बात करनी चाहिए? और तब्दीली का मजहबी बयानिया। मजीद बरां मजहबी जमात और सियासी जमात में फ़र्क को वाज़े करने के साथ साथ सूरह शूरा की आयत 13 की रोशनी में इक़ामत दीन के मफ़हूम पर बात हुई और इस बारे में गामिदी साहब के मौक़िफ़ पर किए जाने वाले एतराज़ात का जायज़ा लिया गया। इन नशिस्तों की रिकॉर्डिंग इदारे के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा की जा सकती है। मंदिर की तामीर, एतराज़ात की हकीकत। कुछ अरसा कबल गामिदी सेंटर को अबू ज़ैबी में मंदिर की तामीर के हवाले से एक सवाल मौसूल हुआ। उसमें यह पूछा गया कि क्या जज़ीरा नुमाए अरब में आज भी गैर मुस्लिमों की मुस्तकिल रिहाइश और उनके मजहबी मकामात बनाना जायज़ है? हसन इलियास साहब ने इस सवाल का जवाब रिकॉर्ड कराया। उनके इस जवाब पर और इस बारे में गामिदी साहब के नुक्ता नज़र पर नाजरीन की तरफ से जो एतराज़ात किए गए, इस नशिस्त में गामिदी साहब ने उनका जवाब दिया है। इस नशिस्त की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मुलाहिज़ा की जा सकती है। असबाक़े ज़िंदगी। गामिदी साहब के अजीज़ शागिर्द जनाब मोइज़ अमजद ने डैलस, अमरीका में अपने क़याम के दौरान में गामिदी सेंटर के लिए प्रोग्राम रिकॉर्ड कराए। इब्तदाई 4 प्रोग्रामों में मेज़बानी के फ़राइज़ हसन इलियास साहब ने अंजाम दिए, जबकि बाकी प्रोग्रामों के मेज़बान जहांज़ेब हमीद साहब हैं। अप्रैल 2024 में इन प्रोग्रामों में ज़िंदगी को बेहतर बनाने के उसूल, लोगों तक अपनी बात कैसे पहुंचाई जा सकती है और इखलाकियात के हवाले से गुफ्तगू के साथ साथ मोइज़ अमजद साहब जो वक्तन फ़वक्तन वर्कशॉप्स का इनेकाद करते रहते हैं, उन पर भी बात हुई कि इन वर्कशॉप्स का मकसद क्या है, इनके अहम निकात क्या होते हैं और किसी वर्कशॉप को कामयाब बनाने के क्या उसूल हैं। गुज़िश्ता माह इस प्रोग्राम के 6 एपिसोड नशर किए गए, जिनको गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। इल्मो हिकमत गामिदी के साथ। अप्रैल 2024 में दुनिया न्यूज़ चैनल के मारूफ प्रोग्राम इल्मो हिकमत गामिदी के साथ में कुरान मजीद पर एतराज़ात का जायज़ा, अल्लाह पर ईमान और नाजरीन की तरफ से मौसूल होने वाले सवालात पर मबनी प्रोग्राम नशर हुए। इन प्रोग्रामों में अक़ल के मुसल्लिमात क्या हैं और इनसे तौहीद पर इस्तदलाल कैसे होता है, अहद अलस्त के वाक़े को कुरान मजीद में बयान करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, कुरान मजीद के कलाम इलाही होने की क्या दलील है और कुरान मजीद को 3 दफ़ा लिखवाने का अमल क्यों हुआ, जैसे सवालात को ज़ेर बहस लाया गया। इन प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग इदारे के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। राज़े हयात के मुख्तलिफ प्रोग्राम। राज़े हयात गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर नशर होने वाला हफ्तावार प्रोग्राम है। इसमें दीन की तालीम व तरबियत और तज़किया व तत्हीर के मौज़ूआत पर गुफ्तगू की जाती है। गुज़िश्ता माह इस प्रोग्राम में हम और हमारे अंबिया, हम और हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम और हमारी इल्हामी किताबें जैसे अहम मौज़ूआत पर बात की गई। मंजूरुल हसन साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का मुख्तसर तारुफ़ बयान करते हुए उनके साथ हमारे ताल्लुक़ पर बात की। एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा बुनियादी ताल्लुक़ ईमान का ताल्लुक़ है और इसी ताल्लुक़ पर बाकी तमाम ताल्लुक़ात कायम हैं। मज़ीद बरां उन्होंने इल्हामी किताबों के नुज़ूल का मकसद भी बयान किया। इन प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग को इदारे के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। दीन का आलिम कैसे बना जाए, ये हसन इलियास साहब का प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में वो दीन का आलिम बनने के हवाले से ऑस्ट्रेलिया से आए नौजवान हमजा खालिद के मुख्तलिफ सवालों के जवाब दे रहे हैं। गुज़िश्ता माह इन नशिस्तों में ये सवालात ज़ेर बहस रहे कि दीन का आलिम बनने के लिए ज़रूरी इब्तदाई मराहिल क्या हैं और दीन का एक आलिम माश का बंदोबस्त कैसे करेगा। इसके अलावा हसन इलियास साहब ने मुतअद्दिद मुफीद मशवरे भी दिए, जिनसे किसी शख्स को दीन का आलिम बनने में काफ़ी मदद मिल सकती है। इस प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग गामिदी सेंटर के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। गामिदी साहब के तर्जुमा कुरान का तारुफ़ और चीदा चीदा खुसूसियात। ये डॉक्टर इरफान शहजाद का मजमून है, जिसमें उन्होंने गामिदी साहब के तर्जुमा कुरान का तारुफ़ और उसकी चीदा चीदा खुसूसियात बयान की हैं।
انہوں نے اپنے اس مضمون میں قرآن مجید سے متعدد مثالیں پیش کر کے اس بات کو واضح کیا ہے کہ غامدی صاحب کا ترجمہ قرآن نظم قرآن کی روشنی میں قرآن مجید کا ایک مربوط اور مسلسل ترجمہ ہے۔ اس ترجمے کی خصوصیات بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس ترجمے میں متن قرآن کو پیروں میں تقسیم کیا گیا ہے، جس سے ہر پیرے کی خاص معنوی وحدت نمایاں ہوتی ہے۔ قرآن مجید کے موضوع کو متعین کیا گیا ہے، جس سے قرآن کا دائرہ طے ہوتا ہے کہ وہ کن امور کو موضوع بناتا ہے اور کن کو نہیں۔ قانون اتمام حجت ایک نظریاتی فریم ہے جس کے تحت آیات کا درست تناظر سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ ترجمے میں ہی مخدوفات کو کھولا اور مخاطبین کا تعین کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس ترجمہ قرآن کی ایک منفرد حیثیت یہ ہے کہ ترجمے کے اندر ہی ضمائر کے مراجع تعین کر دیا گیا ہے۔ یہ مضمون گزشتہ ماہ کے شمارے میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ مولانا اصلاحی کا علم حدیث کی تحصیل کا فیصلہ۔ نعیم احمد بلوچ صاحب نے حیات امین کی گزشتہ ماہ شائع ہونے والی قسط میں مولانا اصلاحی کے علم حدیث کی تحصیل کی رودات بیان کی ہے۔ لکھتے ہیں کہ قرآن مجید کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اب کسی جید عالم سے حدیث کا علم حاصل کریں گے۔ چنانچہ انہوں نے اپنے اس فیصلے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جامع ترمذی کے شارح مولانا محمد عبد الرحمن مبارک پوری کے سامنے زانوئے تلمذ طے کیا۔ بیان کرتے ہیں کہ جب مولانا مبارک پوری کو معلوم ہوا کہ مولانا اصلاحی مدرسۃ الاصلاح کے فارغ التحصیل ہیں تو انہوں نے تبرکاً ایک حدیث پڑھ کر ان کی سند بیان کرنے کی اجازت دی، لیکن مولانا اصلاحی نے درخواست کی کہ وہ سبقاً حدیث پڑھنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ مولانا مبارک پوری نے انہیں جامع ترمذی کا درس دینا شروع کر دیا اور اس طرح ان کے علم حدیث کی تحصیل کے سفر کا آغاز ہوا۔ تطہیر بدن کے احکام۔ مدیر اشراق امریکہ سید منظور الحسن کا یہ مضمون گزشتہ ماہ کے شمارے میں شائع ہوا ہے۔ اس مضمون میں انہوں نے تطہیر بدن سے متعلق دین کے احکام کی تفصیل بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ انسان کا بدن اس کے وجود کا اولین مظہر ہے۔ اس کی پاکیزگی اور صفائی ستھرائی انسان کی فطرت میں شامل ہے اور حضرت آدم سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام پیغمبروں نے بدن کی صفائی کو لازمی قرار دیا ہے۔ بیان کرتے ہیں کہ تطہیر بدن کے یہ احکام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے دین ابراہیمی کی روایت کے طور پر رائج تھے۔ آپ نے انہیں اختیار فرمایا اور سنت کی حیثیت سے دین میں جاری فرمایا ہے۔ ان احکام کی نوعیت رسوم و آداب کی ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے ان کا اہتمام کیا ہے اور اپنے ماننے والوں کو ان کے التزام کی تائید فرمائی ہے۔ قرآن و حدیث کا ہفتہ وار درس۔ اپریل 2024 میں غامدی صاحب کے قرآن و حدیث کے لائیو درس میں درس قرآن کی نشستوں میں سورہ بنی اسرائیل کی 68 تا 83 آیات کا درس دیا گیا، جبکہ درس حدیث کی نشستوں میں میرا اور میرے خلفائے راشدین کا طریقہ اور عذاب قبر کے حوالے سے احادیث پر بات ہوئی۔ قرآن و حدیث کے دروس کی یہ نشستیں غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہیں۔ ڈاکٹر شہزاد سلیم کے مختلف لیکچرز کی ریکارڈنگ۔ اپریل 2024 میں شہزاد سلیم صاحب نے جن موضوعات پر لیکچرز ریکارڈ کرائے وہ یہ ہیں: روزے کی حکمت، مسائل زکوٰۃ، صدقہ اور سخاوت، زندگی کی آزمائشوں کا سامنا، خدا سے مضبوط تعلق کیسے قائم کیا جائے، کیا ہم آخرت کے لیے تیار ہیں، اچھے انسان کیسے بنیں، اور رمضان کا سبق۔ ان لیکچرز کو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھا جا سکتا ہے۔ سوال و جواب سید منظور الحسن کے ساتھ۔ یہ غامدی سینٹر کا مستقل پروگرام ہے۔ اس پروگرام میں نوجوانوں کے ذہنوں میں اسلام سے متعلق پیدا ہونے والے سوالوں کا جواب دیا جاتا ہے۔ پروگرام میں مختلف نوجوان خواتین و حضرات سوال کرتے ہیں۔ سید منظور الحسن ان سوالات کے مفصل جواب دیتے ہیں۔ گزشتہ ماہ اس پروگرام میں جو موضوعات زیر بحث رہے وہ یہ ہیں: اعتکاف کی حقیقت و اہمیت، غامدی صاحب کا تصور حدیث، اعتراضات کی حقیقت اور نکاح کی ضرورت و اہمیت۔ ان پروگراموں کو ادارے کے یوٹیوب چینل پر دیکھا جا سکتا ہے۔ لفظ تبیین کے بارے میں اسلاف کی آراء۔ گزشتہ ماہ غامدی سینٹر کے زیر اہتمام 23 اعتراضات کی ویڈیو سیریز میں حدیث کیا ہے کا موضوع زیر بحث رہا۔ اس موضوع کے تحت غامدی صاحب نے لفظ تبیین کے مختلف پہلوؤں کو واضح کیا اور اس بارے میں اسلاف کے نقطۂ نظر کو بیان کیا۔ ان نشستوں کی ریکارڈنگ غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر دیکھی جا سکتی ہے۔
دینی آرا پر مبنی فتاوی کا اجرا۔ شریعت کے قانون اطلاقات کے حوالے سے لوگ اکثر غامدی سینٹر آف اسلامک لرننگ سے رابطہ کرتے ہیں۔ انہیں نکاح و طلاق، وراثت یعنی انہیریٹنس اور بعض دیگر معاشی اور معاشرتی پہلوؤں سے اطلاقی آرا کی ضرورت ہوتی ہے۔ گزشتہ ماہ اسی نوعیت کی مختلف ضرورتوں کے تحت 5 فتوے جاری کیے گئے۔ انہیں جناب جاوید احمد غامدی کی رہنمائی میں محمد حسن الیاس نے جاری کیا۔ سفر در سفر، یہ غامدی صاحب کے دیرینہ رفیق اور شاگرد نعیم احمد بلوچ صاحب کا پروگرام ہے، جو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر سلسلہ وار نشر کیا جا رہا ہے، اور اس کی میزبانی کے فرائض جناب جہاں زیب حمید سر انجام دے رہے ہیں۔ گزشتہ ماہ نشر ہونے والے پروگراموں میں نعیم بلوچ صاحب نے پاکستان میں نوجوانوں کے شدت پسندی کے بیانیے سے متاثر ہونے کی وجوہات بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اس حوالے سے انہوں نے جو کام کیا ہے اس کی تفصیل بھی بیان کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنی علمی، تصنیفی اور صحافتی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی گفتگو کی۔ اس پروگرام کو غامدی سینٹر کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ غامدی سینٹر میں عید ملن پارٹی کا اہتمام۔ گزشتہ ماہ عید کے روز غامدی سینٹر میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ لوگ عید کی نماز ادا کرنے کے بعد غامدی سینٹر میں جمع ہوئے۔ اس تقریب میں مقامی لوگوں کے علاوہ غامدی سینٹر اور المورد امریکہ کی ٹیم کے لوگوں نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ اور بورڈ اور جنرل باڈی کے بعض ممبران نے بھی شرکت کی۔